الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العظيم حمد و ثنا الہی کبریائی اور بڑائی دلائی ہر قسم دی تعریفات تمجیدات تسبیحات اس اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے ہے جو سب دا خالق ہے مالک ہے جو سب دا رازق ہے داتا بھی ہے گنج بخش بھی ہے اور غریب نواز بھی ہے رنج بخش بھی ہے اور پوری کائنات دا او دستغیر بھی ہے علا کل شیئن قدیر بھی ہے. تو دوستو اللہ پاک دی تعریف تو بعد میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ اللہ پاک نے جو امام الانبیاء اشرف الانبیاء خطیب الانبیاء امام المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس تے بے شمار درود و سلام ہو اور اس امت دے تمام آل رسول اہل بیت اور اولیاء کرام اللہ جس جس مقام تے آرام فرما رہے نے اللہ انہاں دے مزید درجات نو بلند فرما. دوستو اس تو پہلے خطبے دے اندر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی ہجرت دا واقعہ بہت سارے اس واقعہ دے اندر میرے اور تواڈے واسطے سبق دیں کہ ادھر کفار دی تدبیر کی ہے. اللہ پاک نے اپنے محبوب نو مخاطب کر کے فرمایا ہے وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. سنیا او وقت نو یاد کرو جدو تدبیراں کرن والے تدبیراں کرن لگ گئے قتل کر دیتا جائے قید کر دیتا جائے جلا وطن کر دیتا جائے انہاں اپنیاں تدبیراں بنائیاں محبوبہ اسی اپنی تدبیراں بنائیاں سارا جہان مل جائے ساڑیاں تدبیراں دا مقابلہ نہیں کوئی کر سکتا. تو دوستو دیکھو اللہ پاک نے اپنے محبوب نو مدینے وال بلایا تو پہلی تدبیر کیویں تیار کی تھی. اج اللہ پاک دیاں تدبیراں تے غور کرنا ہے ذرا اور عقیدہ مضبوط کرنا ہے اور ہر ایک دا عقیدہ اتنا کہ مضبوط ہو جائے کہ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. انہاں مارن دی کوشش کی تھی حالانکہ کائنات نے ثابت کر دیتا کہ یہ سارے بھی مل جان تے بچاؤن والا انہاں سب کو طاقتور ہے. اور اس تو بعد دیکھیے ہجرت کر کے جانا ہے مدینے وال ہن اللہ پاک نے سبب کس طرح پیدا فرمائے مقام عقبہ دے اوپر چھ آدمی پہنچے آگے پوچھن لگے مکہ والے سنیا تواڈے کوئی نبی آیا ہے انہیں نبوت کا دعویٰ کیتا ہے تے ساڈے یسرف دے اندر جڑے یہودی علماء نے نا انہاں سانو دسیا ہے کہ اس طرح آخری نبی آن والا ہے. انہاں کہا جی ہاں. انہاں کہا جی اگر ہو سکے تو ساڈے نال کوئی ملاقات تے کروا دیو. چھ بندیاں دی ملاقات مقام عقبہ دے ہوئی. اے جناب اللہ دے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام دی دعوت پیش کی واپس ٹر گئے جا کے مدینے دے اندر انہاں مدینے والے نے دسیا
اور یسرب والے یہودی جنہ کا تذکرہ کرتے سن اسی وہ دیدار کر کے آئے ہیں، اسی وہ ایمان بھی لے آندا ہے۔ پھر جناب اس تو بعد 12 آدمی تیار ہوئے، انہاں آخیا اسی بھی چلنے ہیں۔ انہوں تاریخ دے اندر پہلی بیعت عقبہ کیا جاتا ہے، 12 افراد آئے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات ہوئی، آپ نے دعوت پیش کی تھی، فرمایا میری دعوت یہ ہے کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، دعوت پیش کی تھی۔ بات مقدرہ دی ہوتی ہے، دیکھو نا سکے چاچے بول رہے لیکن مقدر نہیں، اسی آواز کہنے والے لیکن جنت کو سر نیرا اور دوروں آون والے اے مقام عقبہ تے بندے ملتے ہیں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعوت پیش کرتے ہیں، انہاں دعوت نو قبول کر لیا مدینے دے اندر پہنچ گئے نے، جا کے مدینے والیاں نو دس دے نے، کہن لگے اسی ہر لحاظ نال اس نبی نو ویکھے آئے، جے چہرہ ویکھ دے جائیے تے بھوک لتھ دی نہیں، جے گفتگو کر دے نے تے اج لگ رہا جویں پھلاں دیاں مہکاں آ رہی نے، جویں کلیاں پیاں کھڑ رہی نے۔ اللہ اکبر، اینا جا کے تذکرہ کر دیتا ہے، ہن نبوت دا 13واں سال شروع ہو گیا ہے۔ میرے آقا سلام دے کول اے مدینے دے لوگ پھر آئے نے، ہن 72 آدمی آئے نے، 2 عورتاں آئیاں نے، اے بھی مقام عقبہ دے اُتے آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نال ملاقات ہوندی ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے دعوت پیش کیتی، اے سارے مسلمان ہو گئے، مدینے وال ٹر لگے تے کہن لگے اللہ دے محبوب جی سانو اسلام دا پتہ کوئی نہیں، تے ساڈے کول کوئی مبلغ بھیج دیو تاکہ اوتھے تبلیغ کرے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا ہے اپنے ایک ایسے مرید نو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی۔ اللہ پاک نے اینی کا آواز دیتی سی نا کہ قرآن ایک گھر دے وچ پڑھدے سن تے پورا محلہ اکٹھا ہو جاتا سی۔ جس وقت حضرت مصعب بن عمیر نو بھیجیا، اے میرا عمیر مدینے دے اندر چلے جاؤ، جا کے لوگوں نو قرآن سناؤ۔ حضرت مصعب بن عمیر قرآن پڑھ دے نے، محلہ سارا اکٹھا ہو جاندا ہے۔ دوسرے دن دوسرے محلے وچ چلے جاندے نے، سارے لوگ اکٹھے ہو جاندے نے، آخر کار سارا مدینہ ہی مسلمان ہو گیا، سارے سردار مسلمان ہو گئے سوائے یہودیاں تو۔ لیکن ادھر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیتا ہے مکے والیاں نو، اے مکے دے اندر بسنے والے میرے کمزور ساتھیو، ہمت کر تے ہن مدینے وال نکل دے جاؤ، میں تے اودوں ہی آواں گا میں جدو میرا عرش والا رب مینوں اجازت دے گا۔ اللہ اینی دیر نو نا حضرت ابوبکر صدیق یمن دی طرف تجارت واسطے گئے سن، اوتھے تے مال تجارت فروخت کیتا، تو اوتھے کو بندے دسیا جی حضرت ایتھے کو بابا ہے بڑی عمر ہو دی، 3 صدیاں دے قریب ہو گئی دی عمر، تے بڑا ہی فکر دے رہندا مسعود، اکیلے تنہائی دے اندر اللہ اللہ کردا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق طبیعت ایسے سن کہ جتھے بھی دیکھ لیتا کوئی نیک بندہ تو اوتھے پہنچ جاتے سن۔ فرمایا میں وہ زیارت تے کر کے آواں ذرا، جدو گئے نا زیارت واسطے ویکھیا کہ آ جڑے پروتے نے اے اکھر دے اوپر لمکے ہوئے، جا کے ملاقات ہوئی انہیں اس طرح پروٹے چک کے نا ابوبکر دے چہرے وال ویکھیا تے ویکھدا جا رہا ہے، پروٹے چک کے ویکھدا ہی جا رہا ہے، ویکھدا ہی جا رہا ہے، کہندے بیٹھ جا۔ بیٹھ گئے، میں کتھوں آئے ہو جی؟ میں مکیوں آیا ہے۔ فرمایا مکے دے اندر ایک نبی نے آنا سی جدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تے وہ دے باپ کا نام عبداللہ، وہ دی ماں کا نام آمنہ، تے قبیلہ ہاشم دے وچوں آئے گا، تے میں نا تورات زبور دا عالم ہاں، میں تورات دا بھی زبور دا بھی انجیل دا بھی عالم ہاں، تے رب کو ایک دعا کیتی سی عرشاں والے اللہ تورات پڑھنا تے محمد دا تذکرہ، انجیل پڑھنا تے مصطفیٰ دیا تعریفاں، داؤد پڑھنا تے ایدے وچ مصطفیٰ دیا تعریفاں، اللہ مینوں اینی کتے زندگی دے چھڈ کے محمد دا دور ہی ویکھ لواں۔ تے فرمایا تہاڈا نام کی آ؟ ابوبکر رضی اللہ تعالی۔ فرمایا پھر تیرے ابے دا نام کی آ؟ ابو قحافہ جی۔ اچھا، پھر ہور قریب کر لیا، سینے نال لا لیا، اکھاں چ آنسو دیاں لڑیاں لگ گئیاں، بابا جی کیوں رون لگ گئے ہو؟ فرمایا مینوں اس رب دی قسم ہے جن مینوں پیدا کیتا،
میں ساریاں کتاباں دا عالم ہاں تے میں تذکرہ پڑھیا ہے کہ محمد آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم تے رب اونوں ایک ایسا ساتھی دے گا جڑا ابو بکر صدیق دے نام تے مشہور ہوئے گا، تے جے میں مصطفیٰ نوں تلاش کیتا جائے گا اسی طرح اونوں وی تلاش کیتا جائے گا۔ تو میرے بھائی بات عرض یہ کر رہے ہیں، انہاں تدبیر بنائی، اللہ پاک نے تدبیر نوں توڑ دیتا، سونیا مٹی سڑدا جا، یاسین پڑھدا جا، گزر گئے۔ ہوں جناب سویر کا ٹائم ہویا تے سیدھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی گھر کل چلے گئے، دروازے دے کے سارے دشمن کھلوتے ویکھدے نے کہ محمد دی عادت مبارکہ سی تجدد دے ویلے اٹھڑا، اج بندہ اٹھیا کوئی نہیں، تے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی فرماندے نے، فرمایا علی میں جا رہی ہیں، تے عالم میری چادر لے لا، میرا بستر لے لا، ایدے اوتے آرام نال سو جانا ہی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے میں چادر لے کے سو گیا تے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک گل یاد آ گئی، جدو نبی پاک نے فرمایا علی اے میرے کول ایمان تائیں مکے والیاں دیاں، میرے مسلمان ویر، میرے بزرگ، میرے دوست، میری مسلمان بہن، میرے نوجوان ساتھیو، تسی اس پیر دے مریدو، تسی اس نبی دے امتی ہو جڑا بڑا ہی امانت دار سی، تے جی اج امت امانت دار نہ رہے تو پتہ ہے کہ جڑا نواں سروے ہویا ہے او دے وچ پاکستانی قوم پہلے نمبر تے عمرے تے حج کرن واسطے مشہور ہے، اور ایمانتداری دے اندر 115ویں نمبر تے ہے۔ میرے بھائی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دیکھو امین کتنا کیا مکے والیاں نے، کیا صادق کتنا منیا مکے والیاں نے منیا، اپنی ایمانتا کنوں دتیاں مصطفیٰ علیہ السلام نوں دتیاں، کیونکہ انہوں نے پتا ہے کہ ساڈی ایمانت دے اندر خیانت ہو سکتی نہیں، اس واسطے امت دے واسطے یہ سبق ہے کہ اسی اس نبی دے منن والے ہاں جیڑا بڑا ہی ایمانتدار سی۔ میرے بھائیو اگر دیکھو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماندے نے، فرمایا مینوں آقا علیہ السلام نے فرمایا اے علی ایمان تا واپس کر کے آویں تے میں قباء تے تیرا انتظار کراں گا، اونی دیر تک میں مدینے نہیں داخل ہوواں گا جد تک تو نہیں پہنچ جائے گا۔ حضرت علی فرمانے میں چادر اوپر لے لئی تے فرمانے مینوں اینی سکھ نال سوکھی نیند آئی نا، او یارو دروازے تے دشمن کھلوتا بھی نیند آؤں دی ہے، فرمان نے مجھے اینی سکون دی نیند آئی، اینی سکون دی نیند آئی کیونکہ میرا ایمان پکا سی بھئی نبی پاک دی زبان تو نکلے ہوئے الفاظ غلط ہو سکتے نہیں، ہو سکتے، آپ نے فرمایا قباء دے مقام تے انتظار کروں گا، اس واسطے میں ضرور قباء دے مقام تے پہنچ جاواں، مینو فکر کرن دی لوڑ کی ہے۔ لیکن دوستو ذرا غور اس بات تے کرو کہ ایمانت دا خیال کتنا، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا علی انہاں دے حوالے کر کے کتے اے نہ کہہ دے کہ محمد او دی بات کر دو جڑا ساڈا مالی کھا گیا، ایمان نام تک واپس کر کے آئے۔ اور دوستو اگر تسی کاروبار دے اندر ہو ایمانتداری دا خیال رکھو، دیکھو سب تو بڑی خیانت کی ہو رہی ہے اس وقت اس معاشرے دے اندر کہ باپ فوت ہو گیا ہے، وراثت دے معاملے دے اندر سب تو بڑی خیانت ہو رہی ہے، جے باپ نے پلیکھے دے نال او وڈے بچے دے ناں تے لا ہی دتی، اونے ایسا رگڑا پھیریا، نہ بھراواں نوں پچھیا، نہ بھیناں نوں پچھیا، نہ ماں نوں پچھیا، مسئلہ کی ہے کہ ماں کا اٹھواں حصہ ہے وہ حوالے کرو، جب وہ فوت ہو جائے گی پھر تقسیم کرو، وہ حوالے کر دیو، بھنا مکان نہیں دیتا، چھوٹے بھراواں نہیں دیتا، یہ سب تو بڑی بدترین خیانت اس معاشرے کے اندر ہے۔ اور پھر اس تو بعد اگر کاروباری ہو تو میرے آقا علیہ السلام دے وہ نے کہ جنہ دسیا کہ میرے مال دے وچ عیب ہے، میرے مال دے اندر ایک کمزوری ہے، ایسا ریٹ آ جائے آج یہ اندر خامی ہے تیرا ریٹ آئے، تسی تے ایسے دبی دے امتی ہو، لیکن ایتھے کی ہو رہا ہے، کپڑا تیار ہو رہا ہے، اوتے کی لکھیا میڈ ان چائنا، نمت کپڑا تیار ہو رہا ہے، اوتے کی لکھیا میڈ ایز چائنا، میڈ ایز چائنا، ہوں دیکھو جی ایز نو ختم کر کے ایز لا دتا، آخیا دیکھو جی جیڑا کوئی آیا یار چائنا دی ویکھا مور نہیں لگی، وہ ہوں یہاں پڑھیا تو ہے نہیں، انہوں کی پتا بھی ایز کی ایز میں فرق کی ہے، انہیں آخیا واقعی یہ بھی خیانت ہے، قسم کھا کے مال بیچنا، دھوکھا دینا، یہ بھی خیانت ہے۔ تو میرے بھائیو تہاڈا نبی بڑا ہی ایمانتدار، آپ نے فرمایا لا ایمان علی من لا ایمان تلا، فرمایا وہ بندہ ایماندار ہی نہیں جیڑا ایمانت
حقدار نہیں. تو دوستو بات رضے کر رہے ہیں, میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اے حضرت ابوبکر صدیق دے گھر پہنچ گئے. فرمایا ابوبکر تیار ہو, اللہ نے تین میرا ساتھی بڑھا دیتا ہے. اللہ اکبر. آپ نے ذرا اعتماد دی گل دیکھنا, اس خاندان اس گھرانے دی خدمات دیکھنا ذرا. آپ نے فرمایا میرے آقا علیہ السلام تشریف فرماؤ, بیٹھو جی, تیاری کر رہے ہیں. ہڑے تک بیٹی نو بلایا, بیٹے نو بلایا, عامر بن فیرہ غلام نو بلایا, عبداللہ بن عرقہ یہودی نو بلایا. عامر تیری ایک ڈیوٹی میں لا کے جا رہے ہیں. جی فرمایا سی غار ثورا جانا تے بکریاں لے کے آیا کر رہے روز. اسما بیٹا تو روٹی پکا کے سانو اتنے پہنچایا کرنی ہے. عبداللہ تو مکے دیا خبریں لے کے سارے کول پہنچایا کرنی ہے رات میں. عبداللہ اور ایک جڑا یہودی سی انہوں آخیا بھی سانو ایسے رستے تھا نہیں لے کے جانا, تیرا پوری مزدوری دیں گے. لیکن اج جمعہ ہے, جمعہ ہفتہ اتوار کے سوموار کی سویرے لے کے سواریاں اتنے پہنچ جائیں. ہوں اگے سننا ذرا, اے دو جناب حضرت اسماء میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر دے گھر وچوں نکل لگے نے. فرمایا ابو بکر اج نویں تدبیر آئی ہے. اے نویں تدبیر ویکھو رب نے تدبیراں کیویں تیار کیتیاں. فرمایا سونیا اے شمال وال نہیں جانا, کیونکہ شمال وال کی ہے, اے مدینہ ہے. انہاں ساریاں نے جدوں سویرے جاگنا ہے اے نہ جا ویکھیا اٹھیا کون, اے تے جی علی ہے. فرمایا علی محمد کہاں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہاں آکھیا جی گل اے پھر دروازے تے تسی کھلوتے ہو پوچھن مینوں رہے ہو. انہاں آکھیا اسی تے دروازے پائی تو تے نہیں ننگے. فرمایا جیڑا لے جان والا سی وہ لے گیا, تسی ویندے ہی رہ گئے. اللہ اکبر. اے تے جناب حضرت ہے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے, فرمایا ابو بکر اسی شمال ول نہیں جانا, کیونکہ جدوں انہاں نے کافروں نوں پتہ لگنا ہے نا, انہاں ساریاں نے مدینے ول دوڑنا ہے, مدینے ول دوڑنا ہے, تے اسی جانا یمن ول. اسی رخ کرنا ہے یمن ول. کیوں؟ کہ انہاں دا خیال بھی نہیں جانا کہ یمن ول نوں انہاں کی لین جانا ہے, انہیں جانا نے مدینے جانا ہے. اس واسطے سارے مدینے والے بھجے ہونا ہے تو ساری بے فکری نال ادھر کا رستہ طے ہو جائے گا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابوبکر صدیق دے گھر نے فخرج من خوفتی لابی بکر فی سار بیت ہی. ابوبکر دروازے والوں نہیں جو کھڑکی کھول پار دی, یہ جناب پیچھے پچھلے بنے کھڑکی لگی سی اتوں دی نکلے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام باہر نکلے, ہاتھ چک لے. اج تو میرے بھائیو گھر چھڑنا بڑا اوکھا جے, گھر چھڑنا بڑا ہی اوکھا ہے. اور جناب ایتھے تے صحابہ نو ایتھوں تک کہ سب تو پہلی جس نے ہجرت کیتی ابو سلمہ نے, جدو پتہ لگا کہ جناب سہرے کیا پہ ساڈی بیٹی بھی دے دے, ادھر جناب دوسرے کیا ساڈے پتر بھی دے دے, تے جناب کلا ہی ابو سلمہ نو جانا پیا. جی عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نو جس کو جان لگے تو جناب سالے آ گئے, انہوں نے آخر ساری بھن کو طلاق دے کے جا یا اسلام چھڑ دے. فرمایا طلاق. پھر جناب آ گئے بھائی, انہوں نے آخر بچے بھی سارے حوالے کر کے جا, اون بھی سانو دے کے جا, اور سارے کاروبار تو تینوں اسی بے دخل کر دیا. تو میرے آقا علیہ السلام دے کول جدو پہنچے نا, تو میرے آقا علیہ السلام نے پوچھا عبد الرحمان سنا کس طرح پہنچے کلا ہی. فرمایا یا رسول اللہ گھر بھی دے کے آیا ہے, کاروبار بھی دے کے آیا ہے, اولاد بھی دے کے آیا ہے, بیوی بھی چھڈ آیا ہے, تے ایک سردار بیٹھا سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول, انہیں اپنی پگڑی لا کے تو دے سر تے رکھ دیتی. فرمایا یار اے کوئی آسان معاملہ نہیں کہ جیڑا گھر بھی چھڈ آوے, بیوی بھی چھڑ دے, بچے بھی چھڑ دے, کاروبار بھی چھڑ دے, ہر چیز چھڈ کے تے ایمان بچا کے ایتھے پہنچ جائے. اسے واسطے میرے اللہ پاک نے یہ جناب تعریف کیتی ہیں اس گروہ دیا. اللہ کریم فرماتے ہیں الذین آمنوا وہاجروا, فرمایا اج نہ ایمان لے آندا پھر اینا ہجرت کر لئی, وجاہدوا فی سبیل اللہ بی اموالہم و انفسہم اعظم درجۃ عند اللہ و هم الفائزون. فرمایا حقیقت دے اندر ایک گروہ کامیاب ہو گیا, پھر انہوں انعام کی ملنا ہے؟ اللہ انہوں اپنے گھر چھڈے نے دنیا دے اوتے,
ਇਹਨਾਂ ਬਾਗਾਤ ਛੱਡੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਰਫ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ। ਹੁਣ ਰੱਬੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸੂਰਾ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫੱਲਜ਼ੀਨਾ ਹਾਜਰੂ ਵਉਖਰਿਜੂ ਮਿਨ ਦਿਯਾਰਿਹਿਮ ਵਉਜ਼ੂ ਫੀ ਸਬੀਲੀ ਵਕਾਤਲੂ ਵਕੁਤਲੂ ਲਉ ਕਫਿਰਨਾ ਅਨਹੁਮ ਸਯਿਆਤਿਹਿਮ ਵਲਾ ਉਦਖਿਲਨਹੁਮ ਜੰਨਾਤਿਨ ਤਜਰੀ ਮਿਨ ਤਹਤਿ ਹਲ ਅਨਹਾਰ ਸਵਾਬਮ ਮਿਨ ਇੰਦਿ ਲਾਹ ਵੱਲਾਹੁ ਇੰਦਹੁ ਹੁਸਨੁ ਸਵਾਬ। ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਘਰ ਛੱਡੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਮਹੱਲ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਗਾਤ ਛੱਡੇ, ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗਾਤ ਤੇ ਨਹਿਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਇਹ ਉਹ ਗਰੋਜ ਹੈ, ਇਧਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗਰਾਨਾ ਇੰਨਾ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ। ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਿਕਲੇ ਖਿੜਕੀ ਚੋਂ ਤੁਰ ਪਏ। ਹੁਣ ਬਾਰ ਬਾਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਦੁਆ ਦੱਸੀ, ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬਾ ਨਾਲੇ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਜਾਵੀਂ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਗੋਂ ਤਦਬੀਰਾਂ ਵੇਖੀ, ਆ ਨਾਲੇ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਆ। ਅੱਲਾ ਕੀ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ, ਵਕੁਰ ਰੱਬੇ ਅਦਖਿਲਨੀ ਮੁਦਖਲ ਸਿਦਕਿਨ ਵਅਖਰਜਨੀ ਮੁਖਰਜ ਸਿਦਕਿਨ ਵਜਾਲੀ ਮਿਨ ਲਦੁਨਕ ਸੁਲਤਾਨਨ ਨਸੀਰਾ। ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਜਦੋਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇ ਨਾ, ਨਾਲ ਹੀ ਬੈਤੁੱਲਾ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਇਹ ਐਸੀ ਜ਼ਮੀਨ, ਵੱਲਾਹੀ ਇਨਕ ਲਖੈਰੁਲ ਅਰਜ਼ੀ ਲਾ, ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਇਹ ਮੱਕਾ ਇਹ ਬੈਤੁੱਲਾ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਟੁਕੜਾ ਹੈ। ਵਾਹਬੋ ਅਰਜ਼ਿਨ ਇਲਲਾਹੀ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਟੁਕੜਾ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਵਲਾਉਲਾਹੀ ਅਖਰਜ ਤੋ ਮਿਨ ਕਮ ਅਖਰਜ ਤੋ, ਅਗਰ ਮੱਕੇ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾ ਕੱਢਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਵੀ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਹੱਥ ਉਠਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਕੁਰ ਰੱਬੀ ਅਦਖਿਲਨੀ ਮੁਦਖਲ ਸਿਦਕਿਨ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਜੇ ਨਜ਼ਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤੇ ਆਬਾਦੀ ਇੰਨੀ ਹੋ ਗਈ ਭਾਈ, ਉਸ ਵਕਤ ਤੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਇਧਰੋਂ ਬੈਤੁੱਲਾ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਡਿੱਠਾ ਹਿਜਰੋਂ ਇਹ ਨਬੀ ਰੱਬਾਣੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨਾਲੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਡਿੱਠਾ ਗਿਜਰੋਂ ਇਹ ਨਬੀ ਰੱਬਾਣੇ ਨੇ, ਲੈ ਰੱਬ ਦੀ ਅਕਰਾ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਕੂਚ ਚਲਾਣੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਤੇ ਬਾਲ ਅਜਾਣੇ ਨੇ, ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਕੁਫਰ ਪੀਤੀ ਇਹ ਰੱਤ ਸਰੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸਿੰਦੀ ਡਿੱਠੀ ਇਹ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਮੱਕਾ ਵਿੱਚੋਂ ਚੂਲ ਇਹ ਝਟਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਜਨਾਬ ਆਂਸੂ ਵਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟੁਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਟੁਰ ਪਿਆ ਮੁਹਾਜਰ ਅੱਖਾਂ ਹਿੰਜੂਆਂ ਨੇ ਘੇਰੀਆਂ, ਇਹ ਜਨਾਬ ਤੁਰ ਪਿਆ ਮੁਹਾਜਰ ਹਿੰਜੂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੇ ਘੇਰੀਆਂ, ਗਮਾਂ ਦੀਆਂ ਵਾਕਾਂ ਤਰਫ ਯਸਰਬ ਦੇ ਫੇਰੀਆਂ, ਚੁੱਕ ਲਈਆਂ ਅੱਲਾ ਇਥੋਂ ਅੱਜ ਰਿਜ਼ਕ ਦੀਆਂ ਟੇਰੀਆਂ। ਇਹ ਕਰਸਾਂ ਨਾ ਕਰਸਾਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਸਾਰੀ ਇਹ ਬਾਤ ਤਕਦੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੈਂਦੀ ਡਿੱਠੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਂਸੂ ਵਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਚਲੋ ਯਮਨ ਵਾਲਾ ਰਸਤਾ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੇ, ਸਿੱਧੇ ਗਾਰੇ ਸੌਰ ਵੱਲ ਚੱਲ ਗਏ। ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਪਹਾੜੀ ਚੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਉੱਚੀ ਪਹਾੜੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਡਾਢਾ ਸਫ਼ਰ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਪੈਰ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਉਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਨਬੀ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵੇਖ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀਆਂ ਹਰ ਜ਼ੁਲਮੋ ਸਿਤਮ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਘਰ ਵੀ ਛੱਡਣਾ ਪੈ ਗਿਆ,
پیر زخمی ہو گئے نے، فرمایا ابو بکر چلے آ نہیں جانا، فرمایا آقا جی سواری حاضر ہے، فرمایا ابو بکر سواری ایتھے کتھے وے، فرمایا آقا جی اج ابو بکر دے کندھے پیش نے، آپ نو سوار کر لیا ہے اور جناب چڑھنا شروع کر دیتا ہے، یہ غارِ ثور تک پہنچ گئے نے، اللہ اکبر، یہ جناب معراج دی رات آوے سواری براق آ جاوے، ہجرت دا سفر ہووے تے سواری ابو بکر آپ بن جاوے، اے مقدرہ دیا گلاں ہوندیاں ہیں، اس گھرانے دی خدمات نے جیڑیاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کیتیاں ہیں، ادھر جناب مکے والے بھی ادھر جا ادھر جا سارے ناکام، کی کریے بھائی کدھر چلے گئے، سیدھے ہی آئے ابو بکر صدیق دے گھر، دروازے اتنے دستک دیتی، حضرت بی بی اسماء نکلیاں، ماں اسماء ابو کتھے رہی، فرمایا پتا ہے دسنا نہیں، پتا ہے دسنا نہیں، انہیں جناب اتنا غصے میں آ کے تماچا ماریا، بی بی اسماء دی بالی ٹوٹ کے کن پھٹ کے زمین اتنے بالی گر گئی، تے گر گئی تے پتھر پشانی کے اتنے لگ گیا، زخمی ہو گئیاں، پر میں دسنا کیوں نہیں، ایک ہے میں پتہ ہی کوئی نہیں، پر میں کوئی تقیہ باز دی بیٹی ہوں، کل نو لوگ میں مذاق کرن بھی ابو بکر صدیق دی جو بیٹی جھوٹ بولتی سی، ہر چیز نہیں پتہ ہے نہیں دسنا، انہیں آخیا بھی پکی گل ہے، ابو بکر تے دونوں رل کے گئے، ادھر بابے نو پتہ لگ گیا، بابے ابو کافا نو، انہیں کیا کوئی مال بھی تہاڈے واسطے چھڈ گیا، بی بی اسماء کہنے لگی ہاں سب کچھ اللہ دا شکر سب کچھ چھڈ گیا، اللہ اکبر، ادھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، ادھر نو مکے والے شمال والے پاسے، اے جنوب والے پاسے، پہلی رات گزری دوسری رات گزری، ہوں جناب غار دے کول چلے گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار دے اندر غار دے قریب کھلو گئے نے، تے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماندے نے، مکان کا یا رسول اللہ دے محبوب تسی ذرا تشریف رکھو ایتھے، میں جانا ہے غار وچ پہلے، فرام دی چوٹیاں تے ویکھا، پہلا نمبر محمد، دوسرا نمبر ابو بکر صدیق، بدر وچ ویکھی ہے پہلا نمبر نبی دا، دوسرا نمبر صدیق دا، جے احد وچ ویکھنا ہے پہلا نمبر نبی دا، دوسرا نمبر صدیق دا، جے جناب حج و سفر دی اندر ویکھنا ہے پہلا نمبر نبی دا، دوسرا صدیق دا، تے غار دا موقع آیا تے پہلا نمبر ابو بکر دا، تے دوجا راز کی سی، راز یہ سی سونے راز کی ہے، فرمایا اس واسطے ابو بکر کہ جے دے دل دی اندر میرے ابو بکر دی محبت نہیں نا داخل ہوئے گی پہلے، اوتھے محمد دی محبت بھی داخل نہیں ہوئے گی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی جانتے ہیں، فرمان لگے مکان کا یا رسول اللہ اے اللہ دے محبوب جی تسی ایتھے کھلو نا، استبری الغار، میں غار دی ذرا صفائی کر لوں، کیوں کہ ہو سکتا ہے، واللہ لا تدخل حتی ادخل قبلک، آقا جی تسی بعد وچ، میں پہلے ذرا داخل ہو جاواں، فَإِن كَانَ فِي شَيْءٍ أَصَابَنِي دُونَكَ، کیوں کہ اگر وہ کوئی تکلیف دے چیز ہوئے گی نا تے ابو بکر کو تکلیف پہنچ جائے گی، آقا تہانوں کچھ نہ ہوے، تہانوں کچھ نہ ہوے، اللہ اکبر، آپ کی فرما دینے، اِن اُقْتَلَ فَأَنَا رَجُلٌ وَاحِدٌ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اللہ دے پیغمبر اگر میں ماریا گیا تو امت ایک بندہ ہی مارے جائے گا نا، اگر تو آٹے نو کو نقصان پہنچ گیا، وَإِن قُتِلْتَ حَلَقَتِ الْأُمَّةِ، تفسیر خازن پڑھتے ہوئے اور البدایہ والنہایہ اٹھا کے دے، فرمایا اگر تو آنو کو نقصان پہنچ گیا پوری امت ہلاک ہو جائے گی، تو میرے بھائی حضرت ابو بکر صدیق داخل ہوندے نے، جا کر کے غار کی صفائی کر لگ دے نے، دیکھ دے نے سوراخ، ایسے بھی سوراخ، کپڑا اپنا لے لے آئے، پھاڑ پھاڑ کے سوراخاں دے اندر دے رہے نے، سوراخ بہتے نے، کپڑا مک گیا، فرمان لگے اللہ دے محبوب ہن تشریف لے آؤ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئے،
پیارے ابو بکر نے ایک سوراخ دے اتنے اپنی اڈی رکھ لی تے لتا انج وچھا دتیاں بستر وچھا دتا ہے میرے آقا علیہ السلام تشریف لے آئے آپ نے اپنے سر مبارک نو ابو بکر دی گود دے اندر رکھ دتا ہے منظر کی بنیا ہے اج انج نظر آ رہا ہے جی میں قرآن ریل دے اتنے کھلا ہوا پیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی تے او منظر جدو حضرت ابو بکر صدیق فرمایا کرتے سن او لوگو میری سب تو بڑی خواہش ہے وے النظر الی وجہ رسول اللہ اکھاں میریاں چہرہ محمد رسول اللہ دا ہووے اے میری دل دی تمنا ہے کہ اللہ نے فرمایا ہوئے گا ابو بکر میرے یار دے یارا او پتہ ہی نہ جیڑا خواہش ظاہر کرتا سی اج وضحا دا چہرہ والفجر دے سونے دند ید اللہ فوق دی دے ہاتھ قد نرا تکلم والا دل علم نشرا دا سینہ مازا گل بسر دا مازا گل بسر دیا اکھا والا واللیل دیا زلفا والا پل فجر دے سونے دندا والا اج تیری گود وچ پی ہے رج رج کے دیدار کر لے اللہ اکبر چہرہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام دا نظرہ اتے جمعیاں ہوئی ہے ادھر جناب موزی کچھ چیز نے نا کالے ناگ نے ڈنگ مارنا شروع کر دیتا ہے ڈنگ مارنا شروع کر دیتا ہے حضرت ابو بکر صدیق نو تکلیف پہنچنی شروع ہو گئی ہے لیکن پیر نو حرکت یار محبت ہوئے دیکھو جی ہوئے اینی محبت کہ محبت ایک پاسے محبت ایک پاسے عقل عقل کی آندی ہے عقل آندی ہے اڈی نو اٹھا کہ تو یار نو جگا یار نو جگا اے دم کروا لیکن محبت پتا کی آندی ہے محبت کہندی ہے اڈی نو دبا کہ تو آقا نو سلا اے آقا نو سلائی رکھ نیند دے اندر خلل نہ آون دے وی حضرت ابو بکر صدیق اے تکلیفہ برداشت کرنے ایک دفعہ لڑیا ہے دوسری دفعہ حملہ کر دیتا ہے تیسری دفعہ حملہ کر دیتا ہے ایتھوں تک کہ آپ دیاں اکھاں وچوں آنسو آ گئے نے تکلیف دے نال آنسو آ گئے نے تے آنسو کتھے گردے پے نے محمد رسول اللہ دے چہرے دے اوتے او میرے بھائیو حضرت ابو بکر صدیق نے تکلیف برداشت کر لی ہے پر پیر تے کہن والے نے بڑے محبت دا اظہار کیتا ہے پتہ کی آندا ہے او جن نے پیر سوراخ تو چایا نا جن نے پیر سوراخ تو چایا نا ستا یار پیا تے جگایا نا ویکھو محبت اس دلدار دیاں اور یا تک دا زلفاں یار دیاں جس لذتاں چکھیاں پیار دیاں او جے دی گودی دے وچ او جے دی گودی دے وچ محبوب ستا اس وفادار دیاں کیا باتاں نے میرے سونے نبی میرے پیارے نبی تیرے پیار دیاں میرے بھائی ذرا غور کرنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی تکلیف ہو رہی ہے آنسو آ رہے گرے چہرہ انور دے اوتے میرے آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں ابو بکر خیر ہے رو رہے ہو فرمایا آقا جی کس چیز نے موزی نے کٹ لیا ہے زہر چڑھ گیا ہے تکلیف بڑی ہو رہی ہے فرمایا ابو بکر گھبرانا ڈسپینسری اتھے ہی ہے دارو شفا اتھے ہی ہے لیا کر جتھے تکلیف ہو رہی ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے لب مبارک لایا ساری تکلیفاں کفور ہو گئیاں ساریاں تکلیفاں اڑ گئیاں ساریاں تکلیفاں دور ہو گئیاں میرے بھائیو ذرا غور کرنا اے تکلیف بھی دور ہو گئی حضرت ابو بکر صدیق دی رضی اللہ تعالی اجے بیدار ہوئے تے فرمایا یا رسول اللہ آواز آ رہی ہے جویں دشمن آ گیا ہے کیونکہ انہاں آکھیا شمال والے پاسے نیجے کم بڑھنا ہن کوئی پیڑو لبو
ਜਿਹੜਾ ਪੈਰ ਤਰਾਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਏ। ਇਹਨਾਂ ਜਨਾਬ ਖੋਜੀ ਲੱਭਾ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਖੋਜ ਟੁਰਿਆ। ਸਾਰੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜਨਾਬ ਇੱਧਰ ਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਧਰ ਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਰੁਕ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਰੁਕ ਕਿਉਂ ਗਿਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਰਾਨਗੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ, ਪਿੱਛੋਂ ਦੋ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਅੱਗੋਂ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਬੜੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਦੋ ਇੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕੰਨੇ ਨੇ ਚੁੱਕ ਲਿਆ, ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਆ। ਖੈਰ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਮਾਯੂਸ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਗਾਰ ਆ, ਤੇ ਗਾਰ ਤੇ ਵੇਖ ਲਈਏ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਓ, ਦੋ ਜਣੇ ਭੱਜ ਗਏ, ਗਾਰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਓ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਹ ਗਾਰ ਦੇ ਵੱਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਓ ਤੇ ਹੁਣ ਚੱਲੇ ਨੇ ਨਾ ਤਦਬੀਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਤਦਬੀਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਉਹ ਤਦਬੀਰ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀ? ਮੱਕੜੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਮੱਕੜੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਤਣ ਦੇਵੀ ਜਾਲਾ ਤੂੰ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ! ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਤਦਬੀਰਾਂ ਦੇਖ ਲਓ। ਵੱਲਾਹ ਖੈਰ ਉਲ ਮਾਕਰੀ, ਇਹ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੱਕੜੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਤਣ ਦੇਵੀ ਜਾਲਾ ਤੂੰ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤਾਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫੌਜੀ ਬਣਾ ਲੈ ਤੂੰ। ਇਹ ਨਬੀ ਮੇਰੇ ਦਾਏ ਥੇ ਰਹਿਣਾ ਰਖਵਾਲਾ ਤੂੰ। ਇਹ ਜਾਤ ਨਾ ਜਾਵੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਸਰੀਰ ਦੀ, ਜੋ ਕੇ ਵਸਿੰਦੀ ਡਿੱਠੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਮਸਾਮ ਨੇ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਦਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯਾਰੀ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਵੇਖੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੀ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਝਾੜੀ ਉਗਾ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੀ ਜੋੜੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਲਦੀ ਕਰ, ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੀ ਜੋੜੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਆਂਡੇ ਦੇ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਜਨਾਬ ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਬਚਾਵਣ ਦਾ ਹੁਣ ਇਹ ਟੰਗ ਬਣਾਇਆ ਏ, ਗਾਰ ਦੇ ਬੂਏ ਕੀ ਕਰ ਇੱਕ ਝਾੜ ਉਗਾਇਆ ਏ। ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੇ ਜੋੜੇ ਤਾਈ ਇਹ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਏ, ਆਲਣਾ ਬਣਾ ਲੋ ਖਾਤਰ ਮੇਰੇ ਬਸ਼ੀਰ ਦੀ, ਜੋ ਕਵਸਿੰਦੀ ਡਿੱਠੀ ਇਹ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ। ਇਹ ਜਨਾਬ ਬੰਦੇ ਆਏ ਆ ਕਰਕੇ ਨਾ ਵਾਪਸ ਮੁੜ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਗਾਰ ਵੇਖ ਆਇਓ। ਇਧਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਕਾ ਜੀ ਉਹ ਵੇਖੋ ਆ ਗਏ ਜੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਪੜੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਆਇਤ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੀ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਲਾ ਤਨ ਸੁਰੂ ਫਕਦ ਨਸਰਹੁਲਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ? ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਮਦਦ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ। ਇਲਾ ਤਨ ਸੁਰੂ ਫਕਤ ਨਸਰ ਹੁਲਾ ਇਸ ਅਖਰਜ ਹੁਲਵੀਨ ਕਫਰੂ ਸਾਦੀਅਸ ਨਹੀਂ ਇਸ ਗੁਮਾ ਫਿਲਗਾਰ। ਪਰਮਾ ਕੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਗਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਨ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਸਾਥੀ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਜੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ? ਇਜ਼ ਯਕੂਲੋ ਲਿਸਾਹਿਬਿਹਿ ਲਾ ਤਹਜ਼ਨ ਲਾ ਤਹਜ਼ਨ ਇਨਲਾਹ ਮਅਨਾ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ! ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨਿਕਲੇ ਨਾ ਜੀ, ਫਿਰਾਉਨ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਿਆ ਫੌਜਾਂ ਲੈ ਕੇ, ਤੇ ਅੱਗੇ ਦਰਿਆ ਹੈ, ਕਸ਼ਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਰਸਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ? ਮੂਸਾ ਜੀ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਅੱਗੇ ਮੌਜਾਂ ਨੇ, ਪਿੱਛੇ ਫਿਰਾਉਨੀ ਫੌਜਾਂ ਨੇ, ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਜਾਈਏ? ਤਦ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕੀ ਕਲਿਮਾਤ ਕਹੇ? ਤੱਲਾ ਇੰਨਾ ਮਾਇਆ ਰੱਬੀ ਸਯਹਦੀ।
ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਤੇ ਇਧਰ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਜ਼ ਯਕੂਲੁ ਲਿਸਾਹਿਬਿਹਿ ਲਾ ਤਹਜ਼ਨ ਇਨੱਲਾਹ ਮਅਨਾ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰੱਬ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰੱਬ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਰੱਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਆਏ, ਆ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਧਰ ਤਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਗਾਰ ਜਾਲਾ, ਫਿਰ ਪਰਿੰਦੇ ਆਂਡੇ ਦੇਣੇ, ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜੇ ਖਲੋਤੇ ਸਨ ਨਾ ਸਰਦਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮੁੰਡਿਓ ਵੇਖ ਆਇਓ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਉਹ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗਾਰ ਬੰਦ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਜਾਲਾ ਇੰਨਾ ਲੱਗਾ, ਬਾਹਰ ਪਰਿੰਦੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜਾਲਾ ਟੁੱਟਦਾ ਨਾ। ਵਾਲਾ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਤਦਬੀਰਾਂ ਤੋਂ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਕੀ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਤਾਤਾ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਜਨਾਬ ਗੰਜ ਬਖਸ਼ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਰੰਜ ਬਖਸ਼ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਲੱਜ ਭਾਲ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਯਾਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਫਲਾਣਾ, ਔਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡਾ ਦਸਤਗੀਰ ਫਲਾਣਾ, ਸਾਡਾ ਗੌਸੀ ਆਲਮ ਫਲਾਣਾ। ਔਰ ਯਾਰੋ ਸੋਚੋ ਜ਼ਰਾ, ਰੱਬੇ ਸੁਲ ਜਲਾਲ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਵੱਲ ਆਓ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਰਹੇ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਕੁਰਾਨ, ਇਸ ਮੱਕੜੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵਿਖਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਸੂਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਤੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਵੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਸਲੁ ਲਜ਼ੀ ਨਤਖਜ਼ੂ ਮਿਨ ਦੂਨਿਲਾਹਿ ਔਲੀਆ ਕਮਾਸਲਿ ਅਲਕਬੂਤ। ਫਰਮਾਇਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਜਪਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੰਜ ਬਖਸ਼, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਸਤਗੀਰ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਤੇ ਉਹ ਮੱਕੜੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੇ, ਮੱਕੜੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੱਕੜੀ ਦਾ ਘਰ ਇਤਖਜ਼ਤ ਬੈਤਨ ਵਇਨਾ ਔਹਨਲ ਬਯੂਤ ਲਬੈਤੁਲ ਅਲਕਬੂਤ। ਫਰਮਾਇਆ ਦੁਨੀਆ ਜਹਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀਨ ਘਰ ਕਿਹਦਾ ਹੈ, ਮੱਕੜੀ ਦਾ। ਹਵਾ ਦਾ ਬੁੱਲਾ ਆਵੇ ਤੇ ਬਣਿਆ ਬਣਾਇਆ ਘਰ ਸਾੜਾ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੇ ਅੱਲਾ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਗੈਰਾਂ ਦਾ ਆਲਾ ਆਪਣੇ ਤੱਲਕ ਕਾਇਮ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਮੱਕੜੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਮਹੱਲ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀਨ ਘਰ ਹੈ, ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀਨ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਲੱਜ ਪਾਲ ਦੇਵੇਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਬਚਾ ਲਵੇਗਾ। ਨਾ ਨਾ, ਰੱਬੇ ਨਫਸੀ ਦਾ ਤਾਰੀ ਉੱਥੇ ਆਲਮ ਹੋਏਗਾ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਮਾਲ ਕੰਮ ਆਉਣੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਜ਼ਰਾ ਦੂਸਰਾ ਪਹਿਲੂ ਦੇਖੋ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲਿਆ, ਅਸੀਂ ਤਦਬੀਰ ਕੀ ਬਣਾਈ, ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਤਰੀਨ ਘਰ ਛੋੜ ਕੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀਨ ਘਰ ਬਣਵਾਇਆ, ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਚਾਉਣ ਤੇ ਆਈਏ ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਘਰ ਤਰੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਚਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਚਾਉਣ ਤੇ ਆਈਏ ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀਨ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਬਚਾ ਕੇ ਇਹ ਵਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਬਾ ਇਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਲਾ ਤਨ ਸੁਰੂ ਫਕਦ ਨਸਰਉਲਾ। ਫਰਮਾ ਨਹੀਂ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਕਰੋ। ਇੱਥੇ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਇੱਕ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਲੱਗਾ, ਸ਼ਾਹ ਵਲੀ ਉੱਲ੍ਹਾ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਕਾ ਜੀ ਪਿਆਸ ਬੜੀ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਆਂਦੇ ਨੇ? ਪਿਆਸ ਬਹੁਤ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਆਕਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਫਜ਼ਹਬ ਅਲਾ ਬਾਬਿਲ ਗਾਰ, ਗਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਜਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਉੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਟੁਰ ਪਏ? ਕਿ ਈਮਾਨ ਹੀ ਇੰਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਅਲਫਾਜ਼ ਗਲਤ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਲਾ ਬਾਲਾ ਬਾਬਿਲ ਗਾਰ, ਸੋਹਣੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਗਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਜਾ। ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਗਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੱਤ ਬਾਹਰ ਰੱਖੀ, ਇੱਕ ਅਜੇ ਮੇਰੀ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਪਰਨਾਲਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉੱਤੋਂ ਚੱਲ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਡਾਹ ਲੈ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਡਾਹ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।
پانی پی کے تے واپس آیا فتولنبی میں واپس لوٹیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول آقا پوچھ دے نے اشرب دیا ابا بکر سونے پیارے ابو بکر پی ہیں یا رسول اللہ پی ہیں فرمایا کیسا سی ذائقہ فرمایا جی پانی ٹھنڈا سفید دودھ والا شہد لالو میٹھا تے بڑا تازہ پانی فرمایا سونے ابو بکر پتہ ہی کتھوں آ رہا سی فرمایا تو منگیا تے جبریل مینوں دس بھی گیا بھیجو دروازے اپنا رب نے انتظام کر دیتا ہے تے فرمایا کہ اے پانی جنت دیاں نہراں چل رہی ہیں تے فرشتہ کھلوتا ہے انہیں رب ذوالجلال نے آرڈر دیتا ہے فرمایا کہ میرے یار دے یار نو پیاس لگی ہے ذرا پانی تھلے بھیج لے ابو بکر تیرے دنیا وچ جنت دیاں نہراں دا پانی نصیب ہو گیا ہے یار ایک گھرانا ہی ایسا کہ ادھر اتنا گھرانا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر میں سارے دے بدلے دے دیتے پر میں تیرا بدلہ نہیں دے سکتا یار سارے گھرانے والے ویکھو بیٹی خدمت گزار اور بیٹا خبریں لے آ کے دین والا اور سواریاں لے آ کے دین والا ابو بکر صدیق نال جان قربان کرنے والا اینی محبت کرنے والا تو میرے بھائیو پھر رب ذوالجلال دے سامنے میرے آقا علیہ السلام نے ہاتھ جھک لے ابو بکر چادر کتے ہے فرمایا ساری ختم ہو گئی سی جی سوراخاں وچ ہی دے دے کے تے میرے آقا علیہ السلام نے ہاتھ جھک لے آسمانہ وال عرشاں والے اللہ اس گھرانے کا بدلہ میں نہیں دے سکتا اللہ جنت وچ وی انجی میرے نال رکھی ہے اللہ اکبر میرے بھائیو اے ہجرت ہے اور ہجرت ہے ہجرت کرنا کوئی سوکھا کام نہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کی تھی اور پھر مکے والیاں نے اپنی تدبیریں تیار کیتیاں رب ذوالجلال نے اپنی تدبیر تیار کر کے تے مینوں تینوں سبق پتا کی دیتا ہے آکھیا بھی اے ہوئی سمجھ سب دا مشکل کشا کون ہے حاج دروا کون ہے تے جناب دانج بخش کون ہے تے رنج بخش کون ہے تے لجپال کون ہے دستگیر کون ہے غوث اعظم کون ہے تے پھر میں کیوں نہ کماں یاری رب نال سچے دلا او یاری رب نال سچے دلوں لا تے غیراں دا خیال چھٹ دے او غیراں دا خیال چھٹ دے یاری رب نال سچے دلوں لا تے غیراں دا خیال چھڈ دے یاراں وچوں یاری سونے رب دی چنگی ہے یاراں وچوں یاری سونی رب دی ہی چنگی ہے معاف کر دیندا ہے بری اچھی مندی ہے اوئے او دے در تے تو پکا ڈیرا لا خیال چھڈ دے کیونکہ رب ذوالجلال نے خود فرمایا الا تنصروه فقد نصره اللہ فرمایا تسی مدد نہیں کردے تے تہاڈی مدد دی لوڑ کوئی نہیں میں رب تہاڈی مدد دی محتاج بھی کوئی نہیں تسی نہ مدد کرو اسی آپ مدد کر کے بخا دیواں گے اسی تدبیر اسی تیار کران گے اس تو بھی اگے حیران کن واقعات آ رہے نے اللہ پاک مینوں تہانوں سمجھن دی توفیق عطا فرمائے کوشش کراں گا انشاءاللہ اگلے خطبے چ انہوں مکمل کر دیواں مگر نہ تے تین چار جمعے ہور بن دے نے بہرحال کوشش یہ کا ہوئے گی کہ اگلے خطبے چ انہوں مکمل کر لیے سفر ہجرت نو اللہ پاک مینوں تہانوں عمل دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین تمام بھائی ان کے ساتھ حسب توفیق تعاون کر دینا یہ کسی بھائی نے لکھا ہے میرے لیے دعا کر دے اللہ پاک کوئی نوکری کا مسئلہ ہے اس کا کیس چل رہا ہے بھائی اگر آپ حق پر ہیں تو اللہ پاک بھائی آپ کے حق میں فیصلہ فرما دے کسی بھائی نے لکھا ہے میری والدہ فوت ہو گئی ہے دعا فرما دے اللہ پاک بھائی آپ کی والدہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور جتنے بھی یہاں دوست ہیں باپ بزرگ اگر ان کے والدین اللہ تیرے پاس پہنچ چکے ہیں اللہ آج ان کی اولاد موجود ہے اور تیرے حضور دعا گو ہے کہ اللہ ہمارے ابو کو ہماری امی کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے اگر کسی کے والدین بیمار ہیں تو اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ان کو صحت کاملہ عاجلہ ایمان والی برکت والی لمبی زندگی عطا فرما دے ہمارے قاری صاحب کی والدہ بیمار ہیں دعا فرمائے اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے
اور اسی طرح کسی بھائی لکھا ہے میرے بہنوئی آج جمعہ کی نماز کے بعد دل کا بائی پاس ہے، بھائی اللہ پاک ہمارے اس بھائی کو بیمار ہے، اللہ اس کو بھی صحت کاملہ آج عطا فرمائے۔ یہ ہمارے نمازی، ہمارے ساتھی، ہمارے بھائی محمود صاحب، ان کی بیٹی، ان کا پتہ چلا ہے کہ وفات پا گئی ہیں، اللہ پاک بھائی ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کی بیٹی کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ مارد السلام ترنگ شاپ والے وہ بیمار ہیں، دعا فرمائے اللہ پاک بھائی ان کو بھی صحت عطا فرمائے۔ یہ قاری صاحب کے دعا فرما دے جو رشتوں کے متعلق پریشان ہیں، اللہ میری دعا ہے میرے اللہ یہ مائیں اور باپ اپنی اولادوں کے معاملے میں بڑے پریشان ہیں، اللہ تو خوب جانتا ہے، اللہ جو اپنی اولاد کے رشتوں کے متعلق پریشان ہیں اللہ اپنے رحمت کے ساتھ ان کے لیے بہترین اللہ کوئی نیک سبب پیدا فرما دے۔ اور اسی طرح کسی بھائی نے لکھا ہے کہ محسن کے مامو جان کا آج آپریشن ہے، ان کے بھی دعا فرمائیں، اللہ پاک بھائی ان کو بھی صحت کاملہ آج عطا فرمائے۔ یہ تو میرے پاس بھائی رکے آگے، لیکن میں اپنے تمام بھائیوں کو، تمام بزرگوں کو، اپنے بچوں کو اور نوجوانوں کو، اپنے بزرگوں کو اپنی دعا میں شامل کروں گا۔ میرے اللہ یہ تیرے بندے گھروں سے آئے کس لیے تیرے گھر میں آئے، اللہ داتا کے دروازے پر آ گئے ہیں، جب دنیا کے کسی امیر کے دروازے پہ کوئی چلا جائے وہ ہی خالی نہیں جاتا، اللہ یہ تو آئے ہیں تجھے داتا مان کے کہ اللہ تیرے پاس آئے ہیں، آج ان سب کی جھولیوں کو بھر کے واپس بھیجنا ہے، اللہ ان سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما دینا ہے۔ اللہ اگر ان میں کوئی بیمار ہے جسمانی طور پر، روحانی طور پر، اللہ سب کو صحت عطا فرما دے۔ اللہ اگر ان میں بے اولاد ہے کوئی بیٹھا ہوا، اللہ کو مسلمان بہن ایسی ہے کہ جس کی گود خالی ہے، اللہ رحمت کے ساتھ ان کو میٹھے میوے عطا فرما دے۔ اگر اللہ کسی کے پاس اولاد نورینا نہیں ہے، اللہ ان کو اولاد نورینا عطا فرما دے، اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرما دے، کیونکہ انہوں نے مشکل کشا تجھے مانا ہے، اس لیے میرے اللہ ان کی گھریلو اور ان کے کاروباری مشکلات کو اللہ آسان فرما دے، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ اللہ اکبر۔ میرے محبوب کے اس کردار اور تربیت کے اوپر قربان نہ جاؤں، تربیت سے ہی بدلتا ہے قوموں کا مزاج، مگر نہ علم سے وہ جہل کی جہالت نہیں جاتی۔ آئیے ذرا یہ واقعات سنتے ہیں تو کچھ بننے کی بھی کوشش کریں، تھوڑا آگے بڑھتے ہیں۔ رب نے بیٹا لے لیا ہے، بیٹی چھوٹی